اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ تعالیٰ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار فدا بے نیازے بڑا بے مثالی جویں کرنا چاہے اویں کر چھڑیندا ہے کنہار ہوئے مچھران دے کولوں مرندا ہے کنہ دی حفاظت اگ تو کرندا ہے دادے میں ددارے جہاں شہد شان و دیواوے نہ پارس تو روٹی دا ٹکڑا کہ دیور تے اوے تلے راب گالے دے پتھر دے اندر وی کیڑے پرندا ہے کسی کو تاج سلطانی کسی کو بھیک در در کے میرے مالک تیری مرضی جدھر چاہے ادھر کر دے ہم دے کسو کی کشتی یا رب تیرے حوالے تیرا یاسر ہے دونوں جہان والے جہاں کے جوہری جسے منارہ الماس کہتے ہیں غریبوں کا آسرا بے نواؤں کی آس کہتے ہیں یزیدی فوج جس کی علم کی چھاؤں سے لرزے یہ دنیا والے اسے مولا عباس کہتے ہیں دارین کا سلطان حسین ابن علی ہے ایک بولتا ہوا قرآن حسین ابن علی ہے مانا کہ مسلمان کی پہچان ہے کلمہ پر کلمے کا نگہبان حسین ابن علی ہے شاہ کیر اجلاد تازی دار سہبان شاہ سوار پاکستان بانی ملا جناب دے سامنے بندانا چیز میں ہرو سر حاجی وارث علی حیدری دی طرف السلام علیکم جناب دے سامنے سالانہ اور سوامیلا دربار حضرت پیر بابا حسن شاہ شرازی رحمت اللہ علیہ بابا کا بندہ حسن شاہ تحصیل و ضلع جھنگ جس دے میں جناب گھوڑا دازدان فائنل پروگرام دی پہلا گھوڑا جناب دے سامنے پنجاب حسینی ہارس ناسک کلامہ پاکستان شاہ سوار اعظم جناب آر محمد الیاس رضا جتیانہ صاحب زندگی دراز ہوئی دی پروگرام ایک دا ٹائم ہو گیا ترے بجے انشاءاللہ گھوڑا ڈانس ختم ہو ویسی کبڈی میچ شروع پیرا دی طرف تے اعلان ترے منٹ دا لیکن اسا جناب نو پانچ منٹ دا ٹائم دسا ہے اور پانچ منٹ دا مطلب پانچ منٹ ہی ہو سی آج بسم اللہ دی استاد زبور صاحب زندگی دراز ہوئے جناب استاد ممتاز صاحب خانے وال آؤ جی بسم اللہ بندو جی ٹولی سے بعد آؤ جی ہر امن والے موسم مہمانوں گھوڑا ڈانس پروگرام تو خوش آمدید میلے جیتے دے زندگی دے محمد انور گیل صاحب زندگی دراز گیل صاحب بڑی مہربانی استاد شمس الحسن شدف صاحب زندگی دراز ہوئی کلب دے بہت ہی اچھے سجدے جناب ڈھولی ماسٹر استاد کالی صاحب استاد وسیم صاحب آپ چیچا وطنی گروپ زندہ باد شہنائی نواز جناب شہ ملتانی صاحب استاد ممتاز حسین خانے والا آفا بسم اللہ جی شہنشاہ مسیح صاحب گھوڑا ڈانس پروگرام تو خوش آمدید بابا بالکل نواں بہانا ڈال گیا یار بابا کیا بات ہے بسم اللہ جناب ترتیب کر لیا
ਸਾਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੈ ਜਨਾਬ ਰਾਣਾ ਮਕਬੂਲ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਾਹ ਸਮਾਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਘੋੜਾ ਨਾਸ ਬਰਬਰਾਬ ਕੋ ਸ਼ਾਬਾਦੀ ਦਾਖਦੇ ਜੀ ਵਾਹ ਘੋੜਾ ਵਾਹ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਨਾਲ ਜਨਾਬ ਜਨਾਬ ਰਾਣਾ ਮਕਬੂਲ ਸਾਹਿਬ ਘੋੜਾ ਜਨਾਬ ਚੌਧਰੀ ਵਕਾਸ ਖਾਨ ਜੱਦੜ ਸਾਹਿਬ ਤਹਿਸੀਲ ਭਵਾਨਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਚੰਗਿਓ